एक और आयत सूरह बकरा की आयत नंबर 208 मैंने तिलावत की, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्मि काफ्फा वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन। अरे ईमान वालों, इस्लाम के अंदर पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ और शैतान के नक्श कदम पर मत चलो, वो तुम्हारा खुला हुआ दुश्मन है। शैतान हमारा खुला हुआ दुश्मन है, इंसान का दुश्मन इंसान भी है, लेकिन इंसान का जो दुश्मन होता है वो छुप करके वार करता है, चोरी छुपे तो उसी से हमें डराता है। तो ये खुले आम जो है हमें जो है गुमराह करता है, और खुला हुआ हमारा दुश्मन है तो इससे हमें ज्यादा बचने की जरूरत है। बनिस्बत एक इंसान इंसान का जो दुश्मन होता है उससे आदमी बचने की कोशिश करता है कि कब वो मेरे ऊपर हमला कर दे, कब मुझे नुकसान पहुंचा दे, क्योंकि वो मेरा दुश्मन है, मेरे माल मेरा जायदाद हड़प सकता है, या मेरी औलाद को नुकसान पहुंचा सकता है, या मुझे भी नुकसान पहुंचा सकता है। तो वो हर मुमकिन कोशिश करेगा कि वो अपना जो दुश्मन इंसान है उससे बचने की, उसकी तदबीरों से बचने की, उसके जो है दाव पेच से बचने की जो है पूरी कोशिश करता है और बचना बचता है। तो इससे ज्यादा चाहिए कि आदमी शैतान के दाव पेच से बचे, शैतान के हथकंडों से बचे, शैतान के जो है गुमराहियों से बचने की जो है इंसान को ज्यादा से ज्यादा कोशिश करना चाहिए, क्योंकि वो हमारा खुला हुआ दुश्मन है। और इस्लाम में पूरे के पूरे आ जाना, और पूरे के पूरे आने का मतलब यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान के अंदर जो भी उतारा है और जो भी अहकाम नाजिल किए हैं उन अहकाम की पाबंदी करे, और अल्लाह तबारक व तआला जिन कामों से मना किया है, जिन चीजों से मना किया है उससे रुकना है, उसका नाम इस्लाम के अंदर दाखिल होना है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी इताअत करते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन बातों का हुक्म दिया उसको करना है, और जिन चीजों से मना किया उनसे रुक जाना है। नबी की जिंदगी के अंदर जो काम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किए हैं उसको करना है, और जिस काम को नबी ने नहीं किया उससे रुकना है। ये है इस्लाम, और ये आदमी करेगा तो समझो वो आदमी इस्लाम के अंदर पूरे का पूरा दाखिल हो गया। एक चीज भी अगर इस्लामी तालीमात के खिलाफ अगर हमारे अंदर है तो वो पूरे का पूरा दाखिल होना नहीं है। अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये यहूदी थे, आलिम थे, उन्होंने इस्लाम कबूल किया, उन्होंने इस्लाम कबूल किया। ये आयत का शान नुज़ूल यही है, इस आयत का शान नुज़ूल ये है कि अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह तआला अन्हु जो एक यहूदी आलिम दीन थे, वो जब इस्लाम कबूल करने का इरादा उन्होंने किया, उन्होंने इस्लामी तालीमात को देखा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को देखा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद अपनी आंखों से देखा, उनको परखा, तहकीक की, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर रिसालत की, नबूवत की, वो तमाम की तमाम नशानियां जो तौरात के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने नाजिल की थी, वो सारी की सारी नशानियां अब्दुल्ला बिन सलाम ने तौरात के अंदर देख ली, तो समझा कि अब ये नबी है जो आखिरी नबी आने का अल्लाह तबारक व तआला ने ये जो है बता रहा है, ऐलान कर रहा है कि एक नबी आने वाले हैं जो आखिरी नबी होंगे, उसके बाद कोई नबी नहीं आने वाला। तो ये सारी निशानियां ये मोहम्मद के अंदर मौजूद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
نے کہا کہ وہ نیک ہے. ہوا کریمن ابن کریمن وہ شریف ابن شریف وہ کریم کرم کرنے والا انسان ہے, لوگوں پہ رحم کرنے والا انسان ہے, اس کا باپ بھی کریم ہے, وہ بھی کریم ہے, وہ بھی شریف ہے, اور شریف کا بیٹا ہے اس کا باپ بھی شریف ہے. ان کے اخلاق کے بارے میں بہت کچھ بتا دیا. پھر اس کے بعد میں عبداللہ بن سلام کمرے کے اندر سے باہر نکل رہے ہیں, نکلتے ہوئے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ. کلمہ پڑھ یہ سمجھ کر کے اب میری قوم میرے غیر موجودگی میں میرا جو ہے میرے اخلاق میرے کردار کے جو ہے انہوں نے تصدیق کر دی ہے, تو لہٰذا اگر میں کلمہ پڑھوں. ان کا یہ ارادہ تھا, یہ نیت تھی سب کو بلانے کی کہ جب میں ان کے سامنے کلمہ پڑھ لوں تو میری قوم بھی میرا دیکھ کر کے سب لوگ کلمہ پڑھ لیں. اس نیت سے انہوں نے اللہ کے نبی سے درخواست کی کہ ان کو بلاؤ. جیسے ہی کلمہ پڑھے ساری قوم پوری طرح سے پلٹ گئی. تھوڑی دیر پہلے جو تعریف کر رہے تھے وہ شریف ابن شریف, بھلا یہ تو کمینہ ہے, کمینے کا بیٹا ہے, یہ تو ذلیل ہے, ذلیل کا بیٹا ہے, پوری طرح سے معاملہ جو ہے پلٹ گیا. اب اس کو جو ہے بری انداز میں جو ہے بتانا شروع کر دیے. تو ایسا عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کو قبول کیے, لیکن ان کے اندر ایک عادت تھی, ایک چیز ان کے اندر موجود تھی, اسلام لانے کے بعد بھی یہودیت سے تعلق رکھنے والی. وہ کیا تھی؟ ہفتے کے دن کی جو ہے وہ اکرام تقریب کرتے تھے, ہفتے کے دن کا بھی احترام کرتے تھے, کیونکہ یہودیوں کے پاس ہفتے کا دن جو ہے احترام کا دن ہے, جس طرح سے ہمارے لیے جمعے کا دن احترام کا دن ہے. جمعے کا دن بھی جمعے کا دن کا بھی احترام کرتے تھے. یہ نہیں کہ جمعے کا دن کا احترام نہیں, احترام نہیں ہے, احترام نہیں ہے, احترام جمعے کا بھی ہے, لیکن ساتھ میں ہفتے کا بھی احترام کرتے تھے, کیونکہ یہودیت میں ساری زندگی انہوں نے گزاری, یہودیت میں جو ہے تورات کا علم انہوں نے حاصل کیا اور ساری چیزیں جو ہے ان سے چھوٹ گئی, لیکن ایک چیز باقی تھی کہ ہفتے کے دن کی محبت دل میں باقی تھی. اللہ کو یہ پسند نہیں آیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ ایک بات عبداللہ بن سلام کی ایک بات پسند نہیں آئی. اللہ نے جبرائیل کو بھیج دیا, آیت لے کر کے نازل ہو گئی یا ایھا الذین آمنوا اقیموا الصلاۃ کرتا ہے کہ
سے بچ جاتا ہے کہ اس کو بدعت و خرافات میں مبتلا کرنے کی کوشش کرتا ہے. اگر کوئی بدعت سے بھی بچ جاتا ہے تو اس کو کبیرہ گناہوں میں کبیرہ گناہوں کی طرف کھینچنے کی کوشش کرتا ہے. اگر کوئی کبیرہ گناہوں سے بھی بچ جاتا ہے اللہ کی توفیق سے تو وہ صغیرہ چھوٹے چھوٹے گناہوں میں مبتلا کرنے کی کوشش کرتا ہے, ان سے بھی بچنے کی کوشش کرتا ہے. تو اسی طرح کے جو ہے یہ ویلنٹائنز ڈے جو غیروں کے جو تہوار ہیں, جو غیروں کی عیدیں ہیں, جو غیر مناتے ہیں, اس کے اندر ان کو ملوث کر دیتا ہے. اور آج ہمارے نوجوان مسلمان بھائی, مسلمان نوجوان اور مسلمان نوجوان لڑکیاں, آج دنیا کے اندر یہ معاشرہ ایسا بگڑ چکا ہے اس ویلنٹائن ڈے کے نام سے کہ نوجوان نکلتے ہیں لڑکیوں کو بھول دیا جاتا ہے کہ یہ آج ویلنٹائن ڈے ہے, آئی لو یو کے الفاظ کہتے ہوئے اس کو بھول دیا جاتا ہے. لڑکی آ کر کے لڑکے کو بھول دیتی ہے. یہ 14 فروری کے دن یہ کب سے شروع ہوا, اس کی کیا حقیقت ہے, یہ انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گا. اس کا تعلق کس سے ہے؟ کیا اس کا تعلق اسلام سے ہے؟ اسلام سے ہے تو الحمدللہ, اللہ کے نبی یا صحابہ سے کوئی ایسی چیز ثابت ہے تو الحمدللہ. لیکن اگر اس کا تعلق اسلام سے نہیں ہے, کسی دوسرے دین اور مذہب سے اس کا تعلق ہے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سن لو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من تشبہ بقومٍ فهو منهم, جس نے کسی اور قوم کی مشابہت اختیار کی وہ انہی میں سے ہے. کوئی یہودیوں کی مشابہت اختیار کرتا ہے تو وہ یہودیوں میں سے ہوگا, کوئی نصارہ کی مشابہت اختیار کرتا ہے تو وہ نصارہ میں سے ہوگا, کوئی ہنود کی جو ہے مشابہت اختیار کرتا ہے تو وہ ہنود میں سے ہوگا. اللہ ہماری حفاظت فرمائے, ہم کتنے غیروں کے طور طریقوں کو ہم اپنایا ہوا ہے. یہ محبت, اس کو عید المحب کہا جاتا, یعنی محبت کی عید, محبت کی عید کہا جاتا. اس کی حقیقت کیا ہے؟ یہ تقریباً جو ہے 3rd صدی عیسوی میں عیسیٰ علیہ السلام کے جانے کے 300 سال کے بعد, 270 عیسوی کے اندر یہ واقعہ پیش آتا ہے. ملک روم کے اندر, روم ایک ملک ہے, تو وہاں کے رہنے والے جو رومن ہیں وہ بت پرست تھے, بتوں کی پوجا کرتے تھے. عیسائیت کرسچینٹی ابھی وہاں پر پھیلی نہیں تھی, الا ماشاء اللہ بہت کم لوگ ہے عیسائیت کے اندر تھے, لیکن زیادہ تر جو ہے وہ قوم بت پرست تھی, اور وہاں کا بادشاہ جو تھا وہ بھی ایک بت پرست تھا. تو وہاں ان کے ہاں 15 فروری کے دن ایک عید منائی جاتی تھی کسی دیوی دیوتا کے نام پر. 15 فروری کے دن یہ عید منائی جاتی تھی. تو اس کے بعد ایک جو ہے راہب, جس کو پادری, چرچ کا جو پادری ہوتا ہے راہب کہا جاتا ہے, ایک راہب ہوتا ہے, مرد کو راہب کہا جاتا ہے, عورت کو راہبہ. یہ راہبہ اور راہب جو ہے وہ شادی نہیں کر سکتے. جو رہبانیت کو اختیار کر لیتا ہے کرسچینٹی کے اندر, وہ شادی نکاح نہیں کر سکتا, وہ نکاح نہیں کر سکتا. تو اس وقت کا بادشاہ جو تھا اس نے لوگوں کو حکم دیا, عوام کو, کہ فوج میں جو ہے شامل ہو جانا. فوج میں شامل ہونے کی جو ہے یہ اعلان کیا گیا تو لوگ فوج میں شامل ہونے کے لیے تیار نہیں ہو رہے تھے. کیوں تیار نہیں ہو رہے تھے؟ کیونکہ اگر ہم فوج میں جائیں گے تو جو ہے ہم اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کر جانا پڑے گا, خصوصاً بیوی کو چھوڑ کر کے جانا پڑے گا. اپنی بیویوں کو چھوڑ کر کے جانا ان کے لیے دشوار اور مشکل کام ہوتا تھا کہ ہم اپنی بیوی کو چھوڑ کر کے نہیں جا سکتے, اس لیے فوج میں شامل نہیں ہوتے تھے لوگ زیادہ. تو بادشاہ نے یہ آگے جاری کر دیا کہ آج سے کوئی مرد شادی نہیں کرے گا, شادی نہیں کرے گا. حکومت کی طرف سے اعلان ہو گیا, یہ آدم جاری ہو گیا کہ کوئی شادی نہیں کرے گا. تو یہ ایک شخص تھا جو راہب, جس کا نام ویلنٹائن تھا, جس کا نام ویلنٹائن تھا,
سینٹ والنٹائن اس کا نام, تو وہ کیا کرتا تھا, چھپ چھپا کر کے نوجوانوں کی شادیاں کرتا تھا. وہ گرجا گھر چرچ کے اندر لے جا کر کے حکومت سے چھپ کے جو ہے خفیہ طور پر, کیونکہ یہ کرسچن ہو گیا تھا, کرسچینٹی کو قبول کر لیا تھا. تو وہ کہتا تھا کہ ہمارے مذہب کے اندر شادی کرنا, نکاح کرنا یہ حلال کام ہے, اس سے روکنا منع ہے. لہٰذا یہ بت پرست بادشاہ جو روکتا ہے تو اس کے خلاف اس نے اپنے دین کی تبلیغ, عیسائیت کی تبلیغ کے لیے جو ہے تبلیغ کرتے ہوئے اس نے چھپ چھپا کر کے جو ہے وہ نوجوان لڑکی اور لڑکیوں کی شادیاں کرتا تھا. تو جب بادشاہ کو یہ بات معلوم ہوئی تو اس راہب کو, اس ویلنٹائن کو وہ عمر قید کی سزا سنا دی کہ جیل میں اس کو ڈال دیا گیا, عمر بھر کے لیے اس کو جیل میں ڈال دیا گیا. اب وہاں یہ ہوا کہ یہ راہب جو تھا وہ جیل کے اندر رہتے ہوئے وہ جیل کا جو جیلر تھا اس کی بیٹی سے عشق ہو گیا, اس کی بیٹی سے اس کو عشق ہو گیا, اس کی بیٹی بھی اس کے اوپر جو ہے معشوقہ ہو گئی, یہ اس کا عاشق ہو گیا, دلوں میں محبت شروع ہو گئی. اب جو ہے اس کے بعد جب بادشاہ کو یہ بات معلوم ہو گئی, یہ جیلر کو یہ بات معلوم ہو گئی, تو جیلر نے کہا کہ ٹھیک ہے تم ہماری بچی سے جو ہے محبت کرتے ہو تو میں میری بچی کی شادی تمہارے سے کرنے کے لیے تیار ہوں, لیکن ایک شرط پر. بولا کیا شرط ہے؟ کہ تم ہمارے دین میں آ جانا, ہمارے مذہب میں آ جانا, تم اپنی عیسائیت کو چھوڑ کر کے, نصرانیت کو چھوڑ کر کے, کرسچینٹی کو چھوڑ کر کے تم ہماری بت پرستی میں آ جاؤ, ہمارے مذہب میں آ جاؤ تو میں کروں گا. لیکن وہ اپنے عیسائیت کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوا کہ مجھے اپنا دین نہیں چھوڑنا ہے اور اپنی محبت کو بھی نہیں چھوڑنا, میں محبت کو بھی نہیں چھوڑوں گا اور دین کو بھی نہیں چھوڑوں گا. لہذا اس کو پھانسی کی سزا سنا دی گئی اور اس کو پھانسی دے دی گئی. یہی 14 فروری کے دن اس ویلنٹائن کو پھانسی دے دی گئی. اب اس کے بعد کچھ عرصہ گزرنے کے بعد جب روم کے اندر عیسائیت پھیل گئی, کرسچینٹی پھیل گئی, بت پرستی کم ہوئی, تو وہاں پر ان لوگوں نے کیا شروع کر دیا, ایک تہوار کے طور پہ 14 فروری کے دن اس ویلنٹائن اور اس کی معشوقہ جو تھی ان کی یادگار میں انہوں نے جشن منانا شروع کر دیا, جشن منایا. اور یہاں تک کے بعض لوگوں نے اس ویلنٹائن کو محبت کا خدا تک کہہ دیا کہ گاڈ آف لو, گاڈ آف لو یعنی محبت کا بھی خدا. ان کے ہاں تو بہت سے خدا بن جاتے ہیں, بہت سے خدا ان کے ہاں بن جاتے ہیں, تو محبت کا بھی خدا وہ بنا دیا گیا. اب جو ہے وہ رومن سے ہٹ کر کے امریکہ اور برطانیہ اور دنیا کے دیگر ملکوں کے اندر یہ جو ہے یہ قباحت اور یہ فحاشی جو ہے یہ دنیا کے اندر پھیلتی گئی. اور جو ہے اس دن جو ہے لوگ اپنے محبت کا اظہار کرتے ہیں, نوجوان ہمارے مسلمان. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے یہ ہے عیسائیوں کی شروعات, نصرانیوں کی شروعات, جو اس طرح سے مسلمان نوجوانوں کے اندر بھی یہ وبا پھیل گئی اور مسلمان نوجوان بھی پھول لے کر کے 14 فروری کو گارڈنز پارکوں کے اندر جاتے ہیں, لڑکیاں بھی وہاں پر آتی ہیں کہ کون مجھے پھول دیتا ہے اور کس کا پھول میں قبول کر لوں, لڑکی بھی پھول لا کر کے گلاب کا پھول, وہ ویلنٹائن کی جو معشوقہ تھی وہ بھی جیل میں روزانہ اس کو پھول لا کر کے دیتی تھی گلاب کا پھول. بولا اس کے نقش قدم پہ جو ہمیں چلنا ہے نا تو وہی. اور یہ نوجوانوں میں بھی نہیں, نوجوانوں میں بھی نہیں بلکہ جو بڑے لوگ ہیں شادی شدہ ہیں وہ بھی آج کی یہ 14 فروری کی تاریخ کے دن اپنی بیوی کو تحفے کے طور پہ گلاب کا پھول لا کر کے دیتا ہے کہ یہ دیجیے محبت, مجھے تم سے محبت ہے. اب تجھے تیری بیوی سے محبت 14 فروری کے دن ہی یاد آئی؟ ارے سال کے 365 دن اپنی محبت بیوی سے محبت کرو اور کرنا چاہیے, کون تجھے منع کرتا ہے؟ لا کر کے دے وہ پھول اپنی بیوی کو,
چاہتے ہوئے اپنے دین کو، اپنے ایمان کو، اپنے اخلاق کو، اپنے کردار کو ستیاناش کر رہی ہے یہ مسلمان لڑکیوں. یہ تھا غیروں کا طریقہ، لیکن مسلمان نے کبھی کسی غیر کے طریقے کو چھوڑا نہیں، سب اپناتے جا رہے، سب اپناتے جا رہے، ساری چیزوں کو اپناتے جا رہے اللہ کی پناہ. تو یہ والنٹائن جو نصارا تھا، نصرانی تھا، اس کی جو ہے نقش قدم پر جو ہے چلتے ہوئے دنیا کے اندر یہ رسم عام ہوئی. پھر اس کے بعد مسلمان بھی جو ہے اس کو جو ہے کرنا شروع کر دیے، مسلمان بھی اس کو کرنا شروع کر دیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جیسا کہ میں نے بتایا کہ کوئی بھی آدمی کسی قوم کی مشابہت کرے گا تو انہیں میں سے ہوگا. جو ویلنٹائن ڈے مناتا ہے، منانا بولے تو کیا، اس دن خصوصاً اپنی بیوی کو تحفہ دے کر کے محبت کا اظہار کرتا ہے، تو گویا کہ اس نے ویلنٹائن جو نصرانی تھا اس کے نقش قدم پر تم چل رہے ہو، اس کی سنت کو تم نے اپنایا ہوا ہے. سنت کو اپنانا ہے تو اکیلے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنانا مسلمان. یہ دین کے اندر ایک قسم کا بگاڑ ہے. آج کتنے نوجوان، ہماری لڑکیاں، ہمارے نوجوان لڑکے بے حیائی کو اپنائے ہوئے ہیں. یہ زنا کا کام ہے. ولا تقربوا الزنا، زنا کے قریب بھی مت جاؤ. اللہ کا اعلان ہے، زنا کے قریب بھی مت جاؤ. لڑکا جب لڑکی کی طرف دیکھتا ہے تو آنکھوں کا زنا تو اس سے ہو ہی جاتا ہے. لڑکا جب لڑکی کی طرف دیکھتا ہے تو آنکھوں کا زنا ہوتا ہے، اور لڑکی اس کے دیکھنے کا مرکز بھی بن رہی ہے کہ لوگ مجھے دیکھیں، نوجوان لڑکے مجھے دیکھیں. اس لیے بن کے، سور کے، سنگھار کر کے، سج کے، دھج کے بازار میں جاتی ہے، خوشبو لگا کر کے، پتہ نہیں کیا کیا سجنا سورنا بناؤ سنگار. عورت صرف اپنی شوہر کے لیے کر سکتی ہے، بلکہ کرنا چاہیے، کرنا چاہیے. جو عورت اپنی شوہر کے لیے بناؤ سنگار نہیں کرتی تو وہ غلطی کرتی ہے، وہ غلطی کرتی ہے. کیونکہ شوہر جب بیوی کو دیکھے تو اس کے دل کے اندر محبت پیدا ہو، اس کی طرف رغبت ہو. لیکن بیوی اگر بناؤ سنگار نہیں کرتی ہے تو ایک قسم کی نفرت بیوی سے پیدا ہوتی ہے. لیکن وہی عورت غیر کے سامنے بناؤ سنگار نہیں کرے گی. مسجد کو بھی آنے والی عورتوں کو حکم دیا گیا کہ وہ بناؤ سنگار کر کے مسجدوں کو نہیں آئے. مسجدوں کو آنے کا حکم ہے، مسجد میں عورتوں کو آنے کا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اور جو عورتیں مسجدوں کو آنا چاہتی ہیں، اللہ کی بندیوں کو اللہ کے مسجدوں سے مت روکو. جو آنا چاہتی ہے ان کو مت روکو، لیکن ان کے گھروں کے لیے بہتر ہے. یہ ضروری نہیں ہے، یہ حکم نہیں کیا جا رہا کہ عورتیں بھی روزانہ مسجد میں آؤ، حکم نہیں ہے. لیکن جو عورتیں آنا چاہتی ہیں ان کو مت روکو. اگر روکیں گے تو مسلمانوں تم گنہگار ہو گے، نبی کے حکم کی نافرمانی کرنے والے ہو گے. لیکن عورت آئے گی سادہ سیدھا لباس پہن کر کے آئے گی، بناؤ سنگار کر کے، خوشبو لگا کر کے نہیں آئے گی. مسجد میں بھی نہ بازار میں، بازار میں بھی خوشبو لگا کر کے جو عورت جاتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہی ثانیتن ہی ثانیتن ہی ثانیتن. جو خوشبو لگا کر کے بازار میں عورت جاتی ہے، اس عورت کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تین مرتبہ فرمائے وہ زانی ہے، وہ زانی ہے، وہ زانی ہے. خوشبو نہیں لگانا. گھنگھرو پیر پیر کے اندر پہنتی ہے، پیر میں جو پٹیاں عورتیں پہنتی ہیں اس میں بھی گھنگھرو نہیں ہونی چاہیے. گھنگھرو کی آواز بھی مردوں کے کانوں کے اندر پڑنے پڑیں گے تو وہاں پر بھی شر اور فتنے کا اندیشہ ہے. اللہ گھنگھرو کی آواز، اس سے کیا ہو جائے گا؟ گھنگھرو کی آواز نہیں آنے کا حکم دیا جا رہا ہے اسلام کے اندر. لیکن ہم اللہ
عورتیں باتیں کرتی ہیں اور لمبی لمبی باتیں کرتی ہیں. یہ کہاں کا اسلام میری ماں بہنوں؟ اس احتیاط کیجئے, احتیاط کیجئے. یہ اس طرح سے جو ہے بڑی بے تکلفی سے جب کسی غیر سے تم بات کرو گے تو شیطان تمہارے دل کے اندر وسوسے ڈالے گا, تمہارے اندر اور اس مرد کے اندر بھی ایک قسم کی جو ہے خواہش پیدا ہوگی کہ یہ بات چیت اور آگے بڑھے تو کتنا بہتر ہوتا. تو لہذا احتیاط کریں غیر مرد سے بات کر, جہاں ضرورت ہے وہاں ضرورت کے مطابق ہی عورت غیر مرد سے بات کر سکتی ہے, ورنہ غیر محرم سے بات نہیں کرنا چاہیے. ہاں, بعض علماء کو سلام تک کرنے سے منع کرتے ہیں, بعض علماء کی بات کہتا ہوں, بعض سلام کی اجازت دیتے ہیں. تو یہاں پر اتنے عورت کی اتنی جو ہے حفاظت کی جاتی ہے اسلام کے اندر, لیکن جو ہے عورتیں جو ہے اسلام کی کوئی پرواہ نہیں کرتے اور جو ہے آگے نکل جاتی ہیں. اور یہ ویلنٹائن ڈے یہ فحاشی کا کام ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جیسا کہ میں نے سورہ نور کی آیت میں پڑھا کہ لوگ مسلمانوں کے اندر فحاشی اور بے حیائی کو پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں, تو یہ یہودی اور نصارہ بے حیائی کو پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں اور اس کوشش میں وہ کامیاب بھی ہوتے ہیں اور ہم اس کو اپنا لیتے بھی ہیں آسانی کے ساتھ, آسانی کے ساتھ اپناتے ہیں. تو مارے میرے بھائیوں, یہ ویلنٹائن ڈے کی وجہ سے ہی آج کتنے ہماری بچیاں, ہماری مسلمان بچیاں معاشرے کے اندر کوئی غیروں کے ساتھ جا رہی, کوئی اپنوں کے ساتھ جا رہی, یہی لو کے وجہ سے, اسی محبت کی وجہ سے. اب اس کے بعد جب بچی یہ قدم اٹھائی گھر سے چلے گئی, ماں باپ پریشان, اپنے آپ کو جو ہے کتنا ان کے اوپر صدمہ ہوتا ہے, کتنی تکلیف ان کو ہوتی ہے کہ ہماری بچی ہاتھ سے نکل گئی. تو لہذا میری درخواست یہ ہے کہ ہمیں چاہیے کہ اپنی اولاد کو صحیح تربیت دیں, ان کو دینی تعلیم سے آراستہ کریں, ان کو جو ہے اپنے نوجوان بچوں کو, اپنی بچیوں کو دینی تعلیم کی جو ہے دینی تعلیم دینے کی کوشش کریں. کم از کم کون سی چیز حرام ہے, کون سی حلال ہے, کیا جائز ہے, کیا ناجائز ہے, اس کی تعلیم تو ان کو دیں. اور وہ تعلیم کہاں ملے گی میرے بھائیوں؟ تعلیم مسجدوں میں ملے گی, مولویوں سے ملے گی, علماء سے ملے گی. علماء سے اپنا رابطہ جوڑو, علم والوں کے ساتھ اپنے رشتے کو, ناطے کو جوڑو, علم والوں کے ساتھ اپنے وقت گزارنے کی کوشش کرو, ان کی مجلسوں میں بیٹھنے کی کوشش کرو. واعظ و نصیحت, بیان, تقریر, جمعہ کے خطبے, عیدین کی نمازوں کے اندر اپنی ماں بہنوں کو لائیے, کیونکہ یہاں پر اگر ہم عورتوں کو نہیں آنے دیں گے, ہم بات سن کر کے جاتے ہیں, کم از کم اپنے گھر جا کر کے یہ جو بات آج سنے ہیں وہ گھر میں جا کر کے بیان بھی نہیں کرتے. بس ہم جو ہے کب خطبہ ختم ہوتا اور کب چھٹک کے چلے جائے, اس طرح سے جو ہم انتظار میں بیٹھے رہتے ہیں. جو بات سنے اس کو پہنچاؤ اپنے گھر والوں کو, اپنے گھر والوں کو پہنچاؤ. اپنے گھر والوں کو نہ بولے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملنے کے بعد سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ علم دیا, یہ اس بات کا حکم دیا کہ اقرا, پڑھو پڑھو پڑھو, یعنی کہ علم حاصل کرو. پہلی چیز علم حاصل کرو. بغیر علم کے ہی فتنے کھڑے ہوتے ہیں, بغیر علم کے ہی آدمی گناہوں میں مبتلا ہوتا ہے, بغیر علم کی وجہ سے آدمی بدعات و خرافات کو اپنا لیتا ہے, علم نہ ہونے کی وجہ سے ہی آدمی شرک کے دلدل میں پھنس جاتا ہے, ہر برائی کے اندر وہ ایسا پھنس جاتا ہے اب اس کا نکلنا مشکل ہو جاتا, کیونکہ علم نہیں ہے, علم نہیں ہے, لا علمی, لا علمی کی وجہ سے. ہر مسلمان مرد اور عورت کے لیے یہ فرض ہے, لازم ہے کہ وہ اس دین کا, اس علم حاصل کرے, دین کا علم حاصل کرے. اگر علم حاصل کریں گے اللہ کی پناہ, یہ چیز گناہ ہے رک جائے گا, وہ یہ کام غلط ہے وہ نہیں کرے گا, بولے یہ کرنا لازم ہے وہ کرے
علم نہیں ہے تو اس کو کیا کرے گا وہ؟ انہوں نے وہ یہ سمجھ رہا کہ بس بھائی جب دل میں آیا جاؤ, میں تو نہیں, کوئی بات نہیں. آدمی سمجھ رہا کہ بھائی میرے تین بچوں کو پالنا ہے, مجھے محنت مزدوری کرنا ہے, یہی مقصد سمجھ رہا ہے. لا علمی کی وجہ سے, علم رکھ کر کے کوئی جہالت نہیں کرتا. اگر کوئی علم رکھ کر کے بھی جہالت کرتا ہے تو ایسے علم سے پناہ مانگنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پناہ مانگتے تھے, اللہ میں ایسے علم سے پناہ مانگتا ہوں جس پر میں عمل نہ کر سکوں. علم آپ نے حاصل کیا پر عمل نہیں کر رہے تو وہ علم آپ کے لیے خسارہ اور نقصان دہ ہے. ایسے علم نہیں چاہیے. ایسا علم, علم جب بھی آپ حاصل کریں گے اس نیت سے حاصل کریں کہ میں اس پر عمل کروں گا اور پھر اس کو دوسروں تک پہنچاؤں گا. یہ تو علم کی علم نہ ہونے کی وجہ سے یہ خرافات, یہ جو ہے اس طرح کے جو ہے بے حیائی, فحاشی اور یہ زنا تک جو ہے لے جاتا ہے. یہ محبت کے نام پر جو ہے یہ محبت, اب شادی تو کر لیتے بعد لوگ شادی سے پہلے ہی جو ہے, اور شادی سے پہلے ہی جو ہے وہ غلط کام بھی کر لیتے, کیونکہ دونوں جو ہے اکیلے میں تنہائی میں ملتے ہیں, آتے ہیں جاتے ہیں, ملاقاتیں ہوتی ہیں, بات ہوئی, نظریں ملی, پھر جو ہے اشارے ہوئے, پھر اس کے بعد جو ہے قربت ہو گئی, کہ قریب آ رہے ہیں, زنا ہو گیا. شیطان چاہتا ہی ہے کہ تم سے یہ کام کرائے. اللہ کی پناہ, مسلمانوں علم حاصل کرو. علم کی وجہ سے, علم جو ہے یہ بہترین ذریعہ ہے, علم بہترین ذریعہ ہے نجات پانے کے لیے. علم نہیں ہے آپ عمل نہیں کر سکیں. نجات کا بہترین ذریعہ قرآن اور حدیث کا علم, اور نیت یہ ہو کہ جو بھی علم حاصل کرتا ہوں اس پر عمل کروں گا, یہ کان سے سنوں گا اور یہ کان سے نکال دوں گا, یہ معاملہ نہیں ہوگا. نیت سے بیٹھیے تو اس طرح ایسی مجلسوں میں بیٹھنے سے بھی اللہ ہماری مغفرت کرتے ہیں. نیت یہ لے کر کے بیٹھے کیا جو بھی سنوں گا اس پر عمل کروں گا. ہاں یہ نہیں کہ جو ہے فارمالٹی کے لیے ایسی مجلسوں کے اندر بیٹھنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا, کوئی فائدہ نہیں ہوتا. اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو ان تمام فحاشی اور بے حیائی کے کاموں سے, مجھے آپ کو اور ہماری ماں بہنوں کو, ہمارے نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمارے نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کے اندر خصوصاً جو یہ محبت کے نام پر جو ہے یہ دھوکہ بازی جو ہو رہی ہے, اے اللہ اس فکرے کو جڑ سے کاٹ کر کے پھینک دے, اور مسلمان نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں کو دین کا علم حاصل کرنے اور اس طرح کے ویلنٹائن ڈے کی جو ہے نام کو جو ہے پیروں تلے رونگنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے, اور جو ہے یہ کافروں اور مشرکوں اور یہود و نصارہ کی مشابہت اختیار کرنے سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. آمین یا رب العالمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم واستغفروه انه هو الغفور الرحيم.